अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा करम है कि उस रब्बुल आलमीन ने हमें कुरान करीम तरावी में पढ़ने के साथ साथ पिछले कई सालों से कुरान करीम का पैगाम सुनाने की भी तौफीक नसीब फरमाई। ये सिलसिला तकरीबन 4 साल से जारी है और इसके अंदर जो हमारा तरीक़ाकार था वो ये था कि बाज़ दफ़ा कुरान करीम की किसी आयत को सामने रख कर मुख्तसरन अंदाज में कुरान करीम का पैगाम सुनाया जाता था। और फिर एक ख़याल ये बाद में पैदा हुआ कि क्यों ना कुरान करीम का पूरा ख़ुलासा लोगों के सामने पेश किया जाए। बहुत से उलमा हज़रात ने, स्कॉलर्स ने इस तरह की बहुत शानदार कोशिशें की हैं, जिसमें सरे फहरिस्त हमारे हिंदुस्तान के मशहूर आलिम दीन जनाब डॉक्टर मुहिउद्दीन गाज़ी दामत बरकातुहुम हैं। निहायत शानदार अंदाज में उन्होंने कुरान करीम का ख़ुलासा और मुख्तलिफ़ शक्लों में उन्होंने पेश किया है और कई सारी ज़बानों में भी तकरीबन उसका तर्जमा आम हो चुका है। उसी के पेश नज़र और उन्हीं के ख़ुलासे को सामने रख कर यही कोशिश की गई है कि कुरान करीम का एक आसान और शानदार ख़ुलासा आवाम तक पहुँच जाए और हमारा कुरान करीम के असल मकसद से आगाह होकर और वाकिफ़ होकर कुरान करीम को अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल करें। हमारे सामने इस वक्त कुरान करीम का पहला पारा है और पहला रोज़ा शुरू हो चुका है। अल्लाह तबारक व तआला इस रोज़े की कदर करने वाला बनाए और उसकी बरक़ात हम सबको नसीब फरमाए। कुरान करीम का पहला पारा शुरू होता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको सूरह फातिहा से शुरू फरमाता है, जिसका मतलब हुआ करता है कि शुरू करने वाली चीज़। सूरह फातिहा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने चंद बातें बयान की हैं, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अल्लाह की हम्द बयान करो, उसकी इबादत करो और उससे मदद मांगो, सीधे रास्ते पर चलो, उनके रास्ते पर चलो जिन पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपना इनाम फरमाया है, और ऐसे लोगों के रास्ते पर चलने से बचो जिन पर अल्लाह तबारक व तआला का गज़ब नाजिल हुआ और वो अल्लाह के रास्ते से भटक गए, गुमराह हो गए। ये था सूरह फातिहा का ख़ुलासा। इसके बाद में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा के अंदर जो अहकामात और हिदायत हमारे और आपके सामने पेश की हैं वो हाजिर खिदमत हैं। इस खुलासे के अंदर हमने जो चीज़ ख़ास मलहूज़ रखी है वो ये है कि कुरान करीम के अहकाम और नवाही, यानी कुरान करीम के कमांड्स और प्रोहिबिशंस हमारे सामने आ जाएं कि अल्लाह तबारक व तआला ने किन चीज़ों को करने का हुक्म दिया है और किन चीज़ों से बचने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कहा है। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी कामयाबी का रास्ता हो सकता है कि अगर हम अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम पर अमल करें और उसकी मना की हुई बातों से बाज आ जाएं। सूरह बकरा शुरू होती है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अल्लाह की किताब आ चुकी है, इस किताब को रहनुमा किताब बनाओ, तक़वा इख्तियार करो और अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाओ, चाहो तुम उसको देख सकते हो या ना देख सकते हो। इसके बाद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, नमाज कायम करो, अल्लाह की राह में खर्च करो, कुरान पर और पिछली सारी किताबों पर ईमान लाओ, आखिरत पर यकीन रखो, ज़मीन में फसाद ना मचाओ, ज़मीन को संवारने का काम करो, हिदायत के बदले गुमराही को मत खरीदो, अल्लाह की इबादत करो, उस पर ईमान लाओ और नेक अमल करते रहो। अल्लाह से किए हुए अहद को मत तोड़ो, अल्लाह ने जिसे जोड़ने का हुक्म दिया है उसे जोड़ो। ये ज़मीन तुम्हारे लिए बनाई गई है, तुमको खलीफा बनाया गया है, तुम इस खिलाफत का हक़ अदा करो और इस ज़मीन के अंदर फसाद न मचाओ, खून खराबा मत करो, शैतान से होशियार रहो, कभी बहका दे तो फ़ौरन तौबा कर लो, अल्लाह की नेमतों को याद करो, अल्लाह के अहद को पूरा करो, अल्लाह से डरो, अल्लाह की किताब पर ईमान लाओ और अल्लाह की आयतों का सौदा मत करो, अल्लाह की नाराज़गी से बचो, हक़ को बातिल के साथ में मत मिलाओ और हक़ का ऐलान खुल कर करते रहो, नमाज कायम करते रहो और ज़कात अदा करते रहो और इबादत करने वालों के साथ में लगे रहो।
لوگوں کو بھلائی کا حکم دو اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی بھلائی پر آمادہ کرتے رہو اور اپنے آپ کو بے خبر نہ رکھو. صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو اور اس کے لیے اپنی زندگی میں خشوع پیدا کرو. ہمیشہ یہ بات یاد رکھیے کہ رب العالمین سے ملاقات کرنی ہے اور اس کی طرف پلٹ کر جانا ہے. اس روز اپنے انجام کی فکر کرو جب کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, کسی کی سفارش نہیں چلے گی اور کسی سے کچھ لیا دیا نہیں جائے گا اور کسی کی کوئی مدد تک نہیں کی جائے گی. بنی اسرائیل کا واقعہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا, کہا کہ اس سے عبرت حاصل کرو, اور انہوں نے یہ کیا تھا کہ اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی. تم اللہ کی نعمتوں کی ناشکری مت کرنا. انہوں نے اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑایا, تم اللہ کی آیتوں کا مذاق مت اڑانا. انہوں نے اللہ کی شریعت کو رسوا کیا اور اس کی خلاف ورزی کی, تم ہرگز ایسا مت کرنا. انہوں نے اللہ سے کیا ہوا ہر عہد توڑا, تم اللہ سے کیا ہوا عہد کبھی مت توڑنا. اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے, عبادت صرف اللہ کی کرو, والدین کے ساتھ میں بہترین سلوک کرو, رشتہ داروں, یتیموں, مسکینوں کا بہت زیادہ خیال رکھو, نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. ایک دوسرے کا خون مت بہاؤ, ایک دوسرے کو گھر سے بے گھر مت کرو, ایک دوسرے کی حق تلفی اور ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی مت کرو. اللہ کی پوری کتاب پر ایمان لاؤ, اللہ کی شریعت کو مضبوطی سے تھام لو. اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ جادو اور اس جیسی بیہودہ اور حرام چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھو اور اللہ کی آیتوں کا غلط استعمال مت کرو. ایسے کام مت کرو جن سے تمہیں, لوگوں کو یا کسی اور کو نقصان پہنچے, اور خاص طور سے شوہر اور بیوی کے درمیان تفریق پیدا مت کرو. ان کے رشتے کا احترام کرو اور ان کی حفاظت کرو, اس میں درار مت ڈالو. اللہ کی کتاب سے اس طرح رشتہ جوڑو جس طرح سے اس کا حق ہے. نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو اور اپنی آخرت کے لیے اچھے اعمال اللہ کے حوالے اور اللہ کے حضور بھیجتے رہو. جھوٹی امیدیں مت باندھو, اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دو اور بہترین کاموں سے زندگی کو مزین کرو اور روشن کرو. اللہ کی مسجدوں میں اللہ کے ذکر سے روکنا اور اللہ کی مسجدیں ویران کرنا بہت بڑا ظلم ہے. تم اس طرح کا ظلم ہرگز مت کرو. لہذا تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں کو آباد کرو, اس کے اندر اس کی تسبیح اور پاکیزگی بیان کرو اور اس کا ذکر بلند کرتے رہو. دوسروں کی خواہشوں کی پیروی مت کرو, اللہ کی ہدایت کی قدر کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی ہدایت کامیابی کا راستہ ہے, اور اللہ کی کتاب کی اس طرح تلاوت کرو جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے. ابراہیم علیہ السلام تو سب کے امام ہیں, ان کے عظیم نمونے سے اپنی زندگی کو روشن کرو, ظلم سے بچو. ابراہیم علیہ السلام کی سرگرمیوں کا مرکز خانہ کعبہ تھا, تم اسے اپنی مسجد بناؤ. خانہ کعبہ اور ہر مسجد کی پاکیزگی کا خیال رکھو. اللہ کے فرما بردار بن جاؤ, اپنی قربان گاہیں تلاش کرو, اللہ کی رحمت کے طالب بن جاؤ, اللہ کے رسول کے مشن کو لے کر آگے بڑھو. قرآن کی آیتیں سناؤ, کتاب اور حکمت کی باتیں کرو, اور لوگوں کو یہ سبق دو کہ وہ بھی اپنا تزکیہ کریں اور تم بھی اپنا تزکیہ کرو. اور ابراہیم علیہ السلام کے راستے کو خوش دلی سے اختیار کر لو. وہ راستہ یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو رب العالمین کے حوالے کر دو. خود بھی سچے مسلمان بنو اور اپنے بچوں کو سچا مسلمان بنانے کی فکر میں لگے رہو اور اس کے لیے کوششیں کرتے رہو. اور یاد رکھو, مرتے وقت تمہاری وصیت سب سے پہلی یہ ہونی چاہیے کہ تم اپنی اولاد کو جمع کر کے ان سے یہ عہد لو اور وصیت کرو کہ تم میرے مرنے کے بعد کس کی عبادت کرو گے. اور اولاد کا جواب بھی یہ ہونا چاہیے اور ان کی تربیت ایسی ہونی چاہیے کہ وہ ببانگ دہل اعلان کریں کہ ہم رب العالمین کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے, جو سارے نبیوں کا رب ہے, جو پوری کائنات کا رب ہے. سارے نبیوں کا راستہ اسلام کا راستہ تھا. لوگ آپ کو بہکانے کی کوشش کریں گے اور طرح طرح سے آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے اور کہیں گے یہی کامیابی ہے اور یہی سچائی ہے. تم ایسا ہرگز مت کرنا. ابراہیم علیہ السلام اور دوسرے تمام انبیاء علیہ السلام کا راستہ تمہارے لیے کافی ہے, ہمارے لیے کافی ہے, اور سارے نبیوں کا راستہ اسلام کا راستہ تھا. تم بھی اسی راستے کو اختیار کرو. ساری آسمانی کتابوں پر ایمان لاؤ, ان کے درمیان فرق نہ کرو, اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرو.
اس طرح ایمان لاؤ جس طرح سچے مومنین اللہ کے رسولوں پر ایمان لاتے تھے، یہ اللہ کا رنگ ہے، اسی کو اختیار کرو، اور اس سے اچھا کوئی رنگ نہیں ہے، اس لیے اس کے سوا ہر رنگ سے بیزاری کا اعلان کر دو۔ یہود و نصارہ کا راستہ اختیار مت کرو، تمہیں جو راستہ دکھایا ہے، تمہاری شریعت میں جو تمہارے لیے احکامات ہیں، اور اس پر اطمینان کے ساتھ چلتے رہو، تمہیں اپنے اعمال کا جواب دینا ہے اور تم سے اسی کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ تھا ہمارے سامنے پہلے پارے کا خلاصہ جو اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو یہ دیا ہے اور ہمارے سامنے پیش کیا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس پیغام پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔